بسم الله الرحمن الرحيم. نظر بد دور کرنے کا مسنون وظیفہ. ابن عساکر میں ہے کہ جبرائیل علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے. آپ اس وقت غم زدہ تھے. سبب پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسن و حسین کو نظر لگ گئی ہے. فرمایا یہ سچائی کے قابل چیز نظر واقعی لگتی ہے. آپ نے یہ کلمات پڑھ کر انہیں پناہ میں کیوں نہ دیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا وہ کلمات کیا ہیں؟ فرمایا اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافي الحسن والحسين من أنفس الجن وأعين الإنس. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا پڑھی تو اسی وقت دونوں بچے اٹھ کھڑے ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھیلنے کودنے لگے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگو اپنی جانوں کو اپنی بیویوں کو اور اپنی اولاد کو اسی پناہ دعائے جبرائیل کے ساتھ پناہ دیا کرو. اس جیسی اور کوئی پناہ کی دعا نہیں. فائدہ: اول آخر درود شریف پڑھ کر مذکورہ بارہ دعا تین مرتبہ پڑھیں اور مریض پر دم کریں. عمل: ایک مجلس میں تین بار کریں. دعا کے اندر جہاں حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما کا نام ہے ان کی جگہ پر موجودہ مریض کا نام لیں.